السلام علیکم دوستو، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو مل سکے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو یہ کس بھائی کا سوال ہے؟ یہ کیرے کا سوال کس بھائی کا ہے؟ کھڑے ہوئیے گا ذرا۔ ٹھیک 10 دن بعد ان کا کیرا 100% ٹھیک ہونا ہے۔ کتنے سال سے ہے؟ صرف آپ نے ہر نماز کے بعد 10 منٹ کا سجدہ کرنا ہے۔ جہاں آپ کی اینک کی ٹیک ہے یہ جگہ، میرے بھائیو الحمدللہ ثم الحمدللہ، صرف کیرا نہیں، جتنے لوگوں کی ناک کی ہڈی ٹیڑھی ہے، جتنے لوگوں کو نزلہ زکام الرجی ہے، الرجی کی کوئی بھی ٹائپ ہے، جس کو سنیزنگ ہوتی ہے، چھینکیں آتی ہیں، بہترین علاج ہے ہر نماز کے بعد 10 منٹ کا سجدہ کرنا ہے۔ اس جگہ کو زمین پہ زور سے پریس کریں گے، اپنے دونوں پاؤں کی ایڑیوں کو ملائیں گے، پاؤں کی انگلیوں کو زور سے پریس کریں گے، اپنے ہاتھوں کو اتنا آگے رکھیں گے کہ بغل کی سفیدی نظر آئے، 10 منٹ تک سجدہ کرو۔ کیرے کا علاج واللہ 10 دن بہت زیادہ ہے، انشاءاللہ چند دن بعد اس بھائی سے پوچھئے گا فرق پڑا ہے کہ نہیں پڑا۔ صرف سجدہ کرنا ہے، کوئی دوائی نہیں، اور انشاءاللہ آپ کی نظر بھی ٹھیک ہو سکتی ہے۔ ایک سجدہ کرو، دوسرے نمبر پہ رات کو اپنے دانت کیلے کے ساتھ صاف کرو، صبح اٹھ کے اپنا تھوک۔ جتنے لوگوں کو اینک لگی ہے، اگر یہ لوگ اینک اتارنا چاہتے ہیں، اس کو سمجھو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں خراب تھیں تو آنکھوں میں کیا لگایا؟ ہم کیوں نہیں لگاتے؟ ایک صحابی کی آنکھ پہ تیر لگا، ڈیلا باہر آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی آنکھ پہ کیا لگایا؟ بہت سارے بھائی کہتے ہیں وہ تو نبی تھے۔ میرے بھائیو، نبی کا کام ہمارے لیے کیا ہے؟ نبی کو اللہ نے بھیجا ہی کس کے لیے تھا؟ ہمارے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے۔ تو آنکھوں میں اپنا تھوک کولی کیے بنا صبح اٹھنا ہے، بسم اللہ پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ میرے بھائیو، سائنس یہاں تک ریسرچ کر چکی ہے، جس تھوک میں جتنی زیادہ سے زیادہ اچھی آواز ہوگی وہ تھوک اتنا قوی ہوگا، اتنا طاقتور ہوگا۔ ابھی ایک بھائی نے سوال کیا تھا، دعا کا تعلق اللہ سے ہے۔ میرے بھائیو، یہ جو لفظ ہیں، لفظ اس وقت زبان پہ پریزنٹ ہوتے ہیں جب آپ کے دل سے نکلتے ہیں۔ سائنس نے یہاں تک کہا جس کا انر اور آؤٹر ایکول نہیں، یعنی جو زبان اس کی کہہ رہی ہے مگر اس کا من اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا، وہ بیمار ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ سائیکولوجیکل پیشنٹ ہے۔ اب اس کی آواز جس کے من میں کچھ اور ہے اور زبان پہ، منافق کو کیا کہتے ہیں؟ جس کا انر اور آؤٹر، اس کے دل میں کچھ اور ہے، زبان پہ۔ سائنس نے یہاں تک ریسرچ کر رہی ہے کہ ایک شخص کا انر اور آؤٹر اگر ایکول نہیں ہے تو میرے بھائیوں وہ جو کچھ مرضی کر لے اس کو کبھی انرجی نہیں مل سکتی۔ تو جتنی زیادہ تلاوت کر کے سورہ فاتحہ پڑھ کے اپنی آنکھوں کے اندر لگاؤ، بہترین علاج ہے۔